हेलो व्यूवर्स। इस्लामी तारीख में एक किरदार बार बार लौट कर आपके सामने आता है। कभी वो दरबार अब्बासिया में खड़ा होता है, कभी सल्तनत उस्मानिया के साए में होता है, कभी मुग़ल शहंशाहों के करीब आपको नज़र आता है, और माजी करीब में पाकिस्तान के हुक्मरानों के मोहल्लात में वो किरदार हंसता मुस्कुराता और बगलगीर होता दिखाई देता है। अब क्या किया जाए कि इंसानी तारीख का ये एक बड़ा ही अलमिया रहा है कि जिन हस्तियों को मुआशरा तकद्दुस के आला तरीन दर्जे पर फाइज करता है, वक्त के किसी न किसी दहलीज पर उनके इंसानी रूप और उनके प्रचार करदा जो नज़रियात हैं, उनके दरमियान एक गहरी खलीज वाज़े होकर सामने आती है। जब कोई मजहबी पेशवा मिंबर पर बैठकर आजिज़ी, इनकसारी और मुसावात का दर्स देता है आवाम को, तो सामीन के दिलों में उसकी एक ऐसी तस्वीर नक्श हो जाती है जो आम इंसानों से ऊपर होती है, मावरा होती है। लेकिन जैसे ही कैमरे की आंख या कोई गैर मतवक्को लम्हा उनकी निजी या गैर रस्मी ज़िंदगी के किसी ऐसे गोशे को बेनकाब करता है जहां पर वो आम इंसानों से अपना मुंह मोड़ लेता है या ताकतवरों के लिए बाहें फैलाए खड़ा दिखाई देता है, तो अवामी शऊर को एक शदीद धचका लगता है। हालिया दिनों में मौलाना तारक जमील साहब की वायरल होने वाली एक वीडियो है, उसमें एक बच्चे से हाथ ना मिलाने का मुबैना वाक़या नज़र आता है, और फिर माजी के मुख्तलिफ क्लिप्स जो हैं वो नज़र आते हैं जहाँ हुक्मरानों और शोबिस शख्सियात के लिए गर्म जोशी दिखाई देती है और आम मुसलमानों के लिए सर्द मोहरी और ठंडा रवैया दिखाई देता है। अब इसी तजाद की एक ज़िंदा मिसाल ये हालिया वीडियो भी है, और इस सूरत हाल ने ना सिर्फ उनके चाहने वालों को मायूस किया है बल्कि उस नफसियाती उलझन को भी जन्म दिया है कि आखिर कौल और फेल में इतना बड़ा फासला, इतना बड़ा तजाद क्यों पैदा हो जाता है। मौजूदा दौर के दीन फरोशों और दीनकारों की नफ्सियात और फिर अखलाकी तजाद को समझने के लिए हमें तारीख के उस दौर में जाना होगा जहाँ पर मुस्लिम उम्मा के जो बड़े बड़े स्कॉलर्स थे उन्होंने इस ख़तरे को पहले ही भांप लिया हुआ था और ख़ुद को इस ख़तरे से दूर रखा था। जैसे हज़रत हसन बसरा का एक कौल बहुत मशहूर है कि जब तुम किसी आलिम को देखो कि वो बादशाहों के दरबारों के चक्कर काट रहा है तो जान लो कि वो चोर है। और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा को अब्बासी खलीफा अबू जाफ़र अल मंसूर ने काज़िल क़ज़ा यानी चीफ जस्टिस का ओहदा जो है वो पेश किया था, और बेपना दौलत की भी पेशकश की गई थी, लेकिन इमाम साहब ने ये कहकर इनकार कर दिया कि वो इस ओहदे के लायक नहीं है, इसके अहल ही नहीं है। इस इनकार की पादाश में उन्हें जेल में भी डाला गया और कोड़े भी मारे गए, यहाँ तक कि उन्होंने कैद खाने में ही वफात पाई। लेकिन उन्होंने अपने कौल, हक गोई और अपने फेल के ऊपर कोई समझौता नहीं किया, अपने इस समझौते को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। और इसी तरह इमाम मालिक ने खलीफा हारून रशीद से फरमाया था कि इल्म लोगों के पास नहीं जाता है, लोग इल्म के पास चल कर आते हैं, और उन्होंने शाही महल में जाकर शहजादों को पढ़ाने से इनकार कर दिया था। मगर आप तारीख का दूसरा रुख देखें, वो भी मौजूद है। ऐसे मुबल्लिग और दीनकार भी पैदा हुए हैं जो इब्तिदा में बहुत खाकसार थे, बहुत आजिज़ थे, फिर अवामी मोहब्बत ने उन्हें रूहानी सेलिब्रिटी बनाकर रख दिया। उनके गिर्द अकीदतमंदों का हुजूम जो है वो जमा होने लगा, फिर प्रोटोकॉल आया, फिर फासला आया, फिर वो लम्हा आया जब एक मुबल्लिग खुद को अवाम से अलग मखलूक समझने लगा। यही वो नफसियाती मुकाम है जहाँ पर हालिया दिनों में मौलाना तारक जमील साहब के गिर्द होने वाली जो बहस है उसको समझने की ज़रूरत है। यानी माजी के इन बुज़ुर्गों का किरदार मौलाना तारक जमील या फिर मौजूदा दौर के सेलिब्रिटी उलमा के बिल्कुल ही अपोजिट है। जो इस्लाफ थे हमारे, वो जानते थे कि ताकतवर की कुर्बत इंसान के दिल से आम आदमी की मोहब्बत और हमदर्दी ख़त्म कर देती है, जिनका वो इस्लाफ है जिनका मैंने नाम लिया। और इन्हें मालूम था कि अवामी सहर और प्रोटोकॉल इंसान के अंदर गैर महसूस तरीके से अना और तकब्बुर को जन्म देता है। जब दौरे हाजिर के दीनकार का अंदाज देखे तो अलग ही है और प्रोटोकॉल अलग है, जो उनके अल्फाज और किरदार के तजाद को बुरी तरह से एक्सपोज भी करता है। तकब्बुर कभी ना करना, एड़ी मार के ना चलना, गर्दन टेढ़ी करके ना चलना। आदमी जिना शराब से इतना अल्लाह की नजरों में जलील नहीं होता जितना तकब्बुर से जलील होता है।
آنکھیں لے کر آؤ جو کسی کی بیٹی کو بغیرتی سے نہ دیکھتی ہوں. اور اخلاق کا سب سے اونچا مقام حیا ہے. اب میں کیسے بات کروں؟ میرے دیش میں حیا کو کس نے تار کیا؟ جب تک اس بے حیا کو نہیں ہم روکتے، اور کوئی روک نہیں سکتا ہے، اندر سے نیت نہ ہو. کسی بھی انسان کے لیے چاہے وہ مذہبی ہو یا سیکولر ہو، انتہائی حد تک مشہور ہو جانا ایک بڑا ہی سائیکولوجیکل چیلنج بن جاتا ہے. جب لاکھوں لوگ آپ کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بےتاب ہو رہے ہوں، آپ کے ہاتھ چومنے کے لیے لائنوں میں کھڑے ہوں، بادب طریقے سے کھڑے ہوں، اور آپ کے ہر لفظ پر آمین اور سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہو رہی ہوں، تو ویورز انسانی دماغ کے اندر کی جو کیمسٹری ہے وہ تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہے. نفسیات میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے جسے گاڈ کمپلیکس یا پھر شدید نرگسیت نارسسزم کہا جاتا ہے. جب ایک مذہبی اسکالر مسلسل یہ دیکھتا ہے کہ وہ اسٹیج پر بیٹھ کر گناہ گاروں کو جہنم سے ڈرا رہا ہے اور لوگ جو ہیں وہ اس کے بیان پر رو رہے ہیں، تو آہستہ آہستہ اس کے شعور میں یا لاشعور میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ وہ خود ان تمام گناہوں سے پاک ہو چکا ہے، اوپر ہو چکا ہے. وہ عام انسانوں سے اعلیٰ ہے اور عرفہ مخلوق کہیں وہ اپنے آپ کو کنسیڈر کرتا ہے، اور عام لوگ گناہ گار ہیں اور کمتر ہیں، جبکہ وہ ہدایت کا سرچشمہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے. جب یہ سوچ لاشعور میں پختہ ہو جاتی ہے تو نجی زندگی میں عام لوگوں سے میل جول کے دوران ایک جو سائیکولوجیکل بیریئر ہے وہ آہستہ آہستہ پیدا ہوتا ہے اور پختہ ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب کوئی عام بچہ یا غریب آدمی اچانک ایسے روحانی شخصیت کے سامنے آ کر ہاتھ ملانے کی کوشش کرتا ہے تو ان کا لاشعور اسے اپنی انا یا اپنے پروٹوکول کی توہین سمجھنے لگتا ہے، اور وہ لاشعوری طور پر ہاتھ پیچھے کھینچ لیتے ہیں یا دوسرے کو دھتکارتے ہیں یا گاڑی کا شیشہ چڑھا لیتے ہیں، اپنے آپ کو الگ کر لیتے ہیں، جیسا محترم طارق جمیل صاحب کرتے آئے ہیں. نفسیاتی ماہر کارل یونگ کے مطابق ہر انسان کی دو شخصیات ہوتی ہیں. ایک اس کا پرسونا ہوتا ہے، یعنی وہ ماسک جو وہ دنیا کو دکھانے کے لیے پہنتا ہے، اور دوسرا اس کا شیڈو ہوتا ہے، یعنی اس کی اصل اور اس کی انسانی جبلت، اس کا غصہ، اس کا چڑچڑاپن اور اس کی ویکنیسز. طارق جمیل صاحب کا عوامی امیج وہ اگر دیکھیں تو اس میں ان کی شخصیات کا ماسک جو ہے وہ نرمی کا ہے، رقت امیز آواز ہے اور شفقت بھرا لہجہ ہے، مگر ماسک اتارے اور شیڈو ان کا دیکھیں تو اصل کردار سامنے آتا ہے. وہ ہے عام آدمی سے بیزاری، سرد مہری اور پروٹوکول سے محبت. مولانا کا عام آدمی کو پیغام ہوتا ہے کہ تکبر نہ کرو اور عاجزی پیدا کرو، مگر عام آدمی کے چھونے سے بھی انہیں ناگواری محسوس ہونے لگتی ہے. تو حقیقت یہی ہے کہ جب پرسونا اور شیڈو میں فاصلہ حد سے زیادہ بڑھ جائے تو شخصیت میں پھر ہپوکریسی، منافقت یا پھر تضاد جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے اور دکھائی بھی دینے لگتا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب نے دہائیوں تک ممبر پر جس پرسونا کی آبیاری کی ہے، جس شخصیت کو دکھایا ہے، وہ ایک دکھی، نرم دل اور امت کے لیے تڑپنے والے بزرگ کی ہے. لیکن پچھلے چند برسوں میں ان کا شیڈو، ان کے وی آئی پی لائف سٹائل، برانڈ ان کا اور برانڈ لانچنگ تقریبات اور طاقتوروں کے ساتھ قریبی تعلقات کی صورت میں بار بار لوگوں کے سامنے آنے لگا ہے، جس کا حالیہ عروج اس جو وائرل ویڈیو ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ بچے کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کر رہے ہیں. کوئی کنڈیشن ہوگی، آپ یقین مانیں جب کبھی ایسا ہوتا ہے، مولانا انوانٹیڈلی کبھی لوگوں کو منع کرتے ہیں مسافے سے، لیکن اس کے پیچھے کنڈیشن ہوتی ہے، اور وہ بہت بڑا اکثر مسئلہ ان کو ان کی صحت کا ہوتا ہے. یا تو کبھی شدید تھکے ہوں گے، شدید کبھی سر درد ہوگا، یا کبھی کوئی ویسی طبیعت میں آپ دیکھیں نا، انسان ہے نا، وہ جہاں بھی اونچ نیچ ہوگی. مولانا صاحب کے بیٹے کا سوشل میڈیا پر آ کر ایک وضاحتی موقف اختیار کرنا، آئی تھنک اٹس اے کلمزی اٹیمپٹ اینڈ اٹس اے ویک ڈیفینس. کیونکہ اگر آپ وجوہات دیکھیں یا دیکھنا چاہیں یا انالیسس کریں، یعنی مولانا صاحب کی بیماری، تھکن یا پھر ان کا جراثیم سے خوف صرف اسی وقت ہی کیوں جاگ پڑتا ہے جب سامنے کوئی غریب آدمی یا عام آدمی ہو یا بچہ ہو، جب وہ بڑے عمرا کی شادیوں میں شرکت کرتے ہیں، شوبز سٹارز کے ساتھ وہ گھنٹوں بیٹھتے ہیں، گپے لگاتے ہیں، یا اپنے برانڈ جو ایم ٹی جی ہے اس کی پروموشن کر رہے ہوتے ہیں، تب ان کی صحت، تھکن اور یہ جراثیم کا خوف یہ پھر اچانک سے کہاں غائب ہو جاتا ہے. پھر جذباتی بلیک میلنگ کا ناکام فارمولہ بھی استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے ایسی سچویشن میں جب ایکسپوز ہوتے ہیں. یعنی روایتی طور پر مذہبی حلقے جب بھی کسی تنازع میں پھنستے ہیں تو وہ پھر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بیماری، مظلومیت یا دین دشمنوں کی سازش کا کارڈ جو ہیں وہ کھیلتے ہیں.
اور اسی طرح بیٹی کی وضاحت نے مولانا کے امیج کو سدھارنے کی بجائے میرے خیال میں مزید نقصان پہنچایا ہے، کیونکہ اس میں سچی معذرت یا ندامت کی بجائے ایک اہل ثروت کا سا غرور جھلک رہا ہوتا ہے، اور وہ جھلک رہا ہے جو اپنے عمل کو درست ثابت کرنے کے لیے مختلف قسم کی تعویلیں گھڑ رہا ہے۔ تو جناب مولانا طارق جمیل صاحب کے اس پورے واقعے اور اس کے بعد ہونے والی بحث نے پاکستانی معاشرے اور جو مسلم ورلڈ کے سامنے، اسلامی دنیا کے سامنے، امت کے سامنے کئی تلخ حقائق رکھے ہیں۔ ان فیکٹس کے مطابق جب مذہب کو ایک برانڈ بنا دیا جاتا ہے، جب خطابت کو ایک پیشہ اور فنکاری کا درجہ مل جاتا ہے، اور جب عالم دین غریبوں کی صفوں سے نکل کر اشرافیہ کے ڈرائنگ رومز کا ایک سنگھاسن بنتا ہے، تو ایسے ہی تضادات پھر جنم لینے لگتے ہیں جو ہم اور آپ سب جو ہیں وہ اس کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کیا اس بارے میں کامنٹ کریں گے، کیا شیئر کریں گے، کیا خیالات رکھتے ہیں، ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔